السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ مسجد کے حوالے سے جو انہوں نے مسئلہ پوچھا کہ پرانی مسجد شہید کر کے اس کی جگہ باغیچہ بنائیں گے اور جو نئی زمین لی ہے وہاں پہ مسجد بنائیں گے, ایسا کرنا جائز نہیں ہے, جائز نہیں ہے, جائز نہیں ہے. جو جگہ ایک مرتبہ مسجد بنا دی گئی ہے تو وہ تحت السرا سے لے کے عرش تک ساری فضا اس کی مسجد ہے, اور اس کو قیامت تک اس جگہ کو تبدیل نہیں کر سکتے, جو کہ مفتابی قول اس کے مطابق میں کہہ رہا ہوں. تو ان لوگوں کا ایسا کرنا کہ پرانی مسجد کی جگہ پہ باغیچہ بنانا ہرگز بھی جائز نہیں ہے. یہ تو ہو سکتا کہ پرانی مسجد کو مسجد ہی رکھیں اور نئی جگہ کو بھی مسجد بنا لیں, یا تو یہ تو ہو سکتا ہے, لیکن پرانی جگہ کو تبدیل نہیں کر سکتے مسجد کے حوالے سے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.